السلام علیکم ناظرین، میں ہوں ایمان دارا اور آپ کے ساتھ موجود ہے ڈاکٹر کیرا مکوڑا۔ ہم ڈاکٹر کیرا مکوڑا کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں۔ تو آپ بھی جاننا چاہتے ہوں گے کہ ڈاکٹر کیرا مکوڑا کو کیا دکھ ہے۔ ڈاکٹر کیرا مکوڑا کو یہ دکھ ہے کہ وہ اپنے سامنے کے اوپر والے دو دانتوں سے محروم ہو گئے ہیں۔ تو ڈاکٹر کیرا مکوڑا سے پوچھتے ہیں کہ وہ اپنے دانتوں سے محروم کیسے ہوئے۔ آپ سمجھ رہے ہوں گے یہ میرے دودھ کے دانت تھے اس لیے گر گئے، یا پھر ان کو چوہا لے گیا۔ پر ایسا نہیں ہے، میں پہلے سے مٹھائیاں کھاتا تھا اس لیے یہ کمزور ہو گئے۔ ان دانتوں کے ٹوٹنے کے پیچھے یہ دکھ بھری کہانی ہے۔ یہ واقعہ میرے ساتھ 2-3 دن پہلے پیش آیا۔ میں نہ باتھ روم میں نہا رہا تھا، شاور سے پانی آ رہا تھا، میرے ہاتھ میں لکس کا صابن تھا اور میں اپنے جسم پہ رگڑی جا رہا تھا۔ ٹی وی میں بتاتے ہیں کہ صاف لکس کو رگڑنے سے بندہ گورا ہوتا ہے۔ صابن سے جھاگ بن رہی تھی، میرا پاؤں پھسلا اور میں منہ کے بال گر گیا۔ پھر میرے ان دو دانتوں کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ میں گورا تو نہیں ہوا پر دانت چلے گئے۔ پھر میں اپنے دو دانتوں سے محروم ہو گیا، اور جب تک یہ ٹھیک نہیں ہوں گے مجھے ایسے ہی رہنا۔